नामुद्दुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव अल-रज़ा की हेल्थ रिकवर क्लिनिक की जानिब से आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हूँ। आज का जो मौज़ू हमने तरतीब दिया है, ये स्पेशल इस मौज़ू के हवाले से तरतीब दिया कि हमें ख़ुराक को कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, हम ख़ुराक कब खा सकते हैं, हम ख़ुराक को क्यों इस्तेमाल करते हैं। अब याद रखें कि जैसे दुनिया में अल्लाह पाक ने दुनिया का बाकी सिस्टम बनाया है कि जैसे हम ज़मीन के अंदर बीज डालते हैं, फिर उसको पानी लगाते हैं, फिर उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों को डालते हैं, तो फिर जाके पौधा परवान चढ़ना शुरू होता है। इसी तरह इंसानी जिस्म भी अल्लाह पाक ने इसी तरतीब के साथ बनाया है कि इसमें आप जो चीज़ डालोगे वो सामने आपके उसके असरात आ जाएंगे। जैसे आका सलाम की ज़िंदगी से अगर हम देखते हैं तो आका सलाम की ज़िंदगी के अंदर ज़्यादा फ़ाके थे। आका सलाम ने गंदम का इस्तेमाल बहुत कम किया, आका सलाम ने जौ का इस्तेमाल भी किया लेकिन गंदम से ज़्यादा किया। 27 किलो के करीब जौ का इस्तेमाल किया और 13 किलो के करीब गंदम का इस्तेमाल किया। आका सलाम के पास अगर कुछ आता था तो आका सलाम उसको तकसीम कर देते थे, अपने पास कुछ नहीं रखते थे। ये उनकी दरिया दिली थी, वो अल्लाह के महबूब थे, उनके पास बहुत बड़ा दिल था। आजकल के किसी इंसान के पास उतना बड़ा दिल नहीं, चाहे सारे दुनिया के इंसानों को हम इकट्ठा कर दें। अब अगर उनकी ज़िंदगी से अगर हम सबक नहीं सीखते तो फिर हम 12 रबीउल अव्वल के हवाले से चाहे हम झंडियाँ लगा लें, चाहे हम चौकों को सजा लें, चाहे हम बाज़ारों को सजा लें, चाहे हम कुछ भी कर लें, हम उसकी रूह को नहीं समझ सकते, उस इस्लाम को जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए दुनिया में हमारे लिए दीन को मुकम्मल कर दिया, जो अल्लाह पाक को पसंद था। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आका सलाम को सिर्फ़ हम अपने अल्फाज के अंदर या अपने दावे के अंदर या अपनी सिर्फ़ बातों के अंदर रखते हैं। इसके अलावा हमारी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कोई नहीं, जिसका नतीजे क्या निकलते हैं। आका सलाम की ज़िंदगी के अंदर अगर कोई झांक के देखेंगे, कभी उनकी सामान्य उम्री का मुताला करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि सरकार पूरी ज़िंदगी में बहुत कम बीमार हुए, ना होने के बराबर। मतलब कि यूँ समझ लें कि 63 साल की ज़िंदगी, शायद वो 2-4 दफ़ा 5 दफ़ा भी शायद वो पूरी तरह, जैसे कहते हैं कि हम लोग बीमार होते हैं, कभी बीमार नहीं हुए। अब उसकी वजह क्या है, वो बीमार क्यों नहीं हुए। बाज़ लोग कहते हैं कि वो नबी हैं, कहाँ नबी कहाँ हम। तो अगर नबी को देखें तो वो भी पैदा हुए, वो भी, उनको भी तकलीफ़ महसूस होती थी, वो भी, उनकी भी आँखों से आंसू जारी होते थे, उन्होंने भी मौत का मज़ा चखा। उन्होंने फरमाया कि किसी इंसान को पता चल जाए कि मौत की सख्ती क्या होती है तो उसको शायद अंदाज़ा नहीं है कि जैसे किसी मखमल के कपड़े को या मलमल के कपड़े को अगर हम किसी खारदार झाड़ी के ऊपर डालते हैं और फिर उसके बाद खींचते हैं तो आप देखें उस कपड़े के हालात क्या होंगे, तो इंसान की हालत सेम वैसी होती है। अब याद रखें कि दुनिया के बनाने का मकसद अल्लाह पाक का सिर्फ़ और सिर्फ ये तज़किया करना था कि कौन उसका और कौन शैतान का। ज़्यादा खुराक खाना शैतान का काम है और कम खुराक खाना अल्लाह के बंदे का काम है। याद रखें कि जब आपका पेट भरा होगा तो शैतान आप पे हावी होगा, जब आपका पेट खाली होगा तो उस वक़्त अल्लाह ताला के साथ आपकी अटैचमेंट मज़बूत होगी। और जब अल्लाह आपके साथ अटैच होगा तो आपके साथ बुराइयां कम हो जाएंगी और अच्छाइयां आपकी ज़िंदगी में बढ़ जाएंगी। लेकिन हम ज़ाया किस तरह कर देते हैं इस सारी प्रोसेस को, इस तरह ज़ाया कर देते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पूरी तरतीब लेके आए हमारे लिए, बचपन से लेके जवानी तक, जवानी से लेके उनकी शादियों से लेके, जो हमारी अम्मा थीं, उनकी ज़ौजा मोहतरमा थीं, वहाँ से लेके उनकी सारी ज़िंदगी जहाँ तक वो दुनिया में आए और फिर आने के बाद वापस चले गए, इस पूरी ज़िंदगी का मुताला करते हैं तो वो एक बेहतरीन ज़िंदगी थी जिसमें सब्र ही सब्र था। लेकिन आजकल के इंसान के पास सब्र नहीं है, उसने अपने दिल को इतना ताकतवर बना दिया है कि वो मानने को तैयार नहीं। जब भी वो उसको मनाने की कोशिश करता है, चूँकि ख्वाहिशात इंसान के अंदर मजबूत हो चुकी हैं, इसलिए फ़ाका बर्दाश्त करना तो उसके बस की बात ही नहीं। और जब तक वो फ़ाका बर्दाश्त नहीं करेगा उस वक़्त तक उसे अपना दुनिया में आने के मकसद का एहसास नहीं होगा। लिहाजा खुदारा फ़ाका कीजिए, क्योंकि हमारे दुनिया में रहने वाले, पाकिस्तान में रहने वाले 90% लोग ज़्यादा खुराक खाने की वजह से बीमार होते हैं।
میں ان لوگوں کی بات نہیں کرتا کہ جو لوگ بہت نچلے لیول پہ ہوتے ہیں، جو ترخان ہیں، جو لکڑی کاٹنے کا کام کرتے ہیں، یا جو لوگ اینٹیں بنانے کا کام کرتے ہیں، یا جو مٹی اتارنے کا کام کرتے ہیں، یا جو بلڈنگ بنانے کا کام کرتے ہیں، میں ان لوگوں کو شامل نہیں کرتا۔ اس کی وجہ کہ ان کی ہارڈ ورکنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، اور جن لوگوں کی ہارڈ ورکنگ ہوتی ہے موسٹلی ان کو کبھی جلدی نقصان نہیں پہنچتا۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب مشین تیزی کے ساتھ کام کرتی ہے تو اس کے اندر کچھ کچرا آتا بھی ہے تو کچرا نکل جاتا ہے، رکتا نہیں۔ لیکن اگر آپ کی مشین صحیح کام نہ کر رہی ہو تو اگر اس میں آپ ایسی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں کہ جو اندر بیٹھ جانے والی ہوں تو انجن کے صحیح کام نہ کرنے کی وجہ سے وہ بیماری کا سبب بنے گی اور نقصان پہنچانے کا سبب بنے گی، نہ کہ ہمارے فائدہ پہنچانے کا سبب بنے گی۔ اسی طرح آقا اسلام کی زندگی میں اگر دیکھتے ہیں تو ہمیں کھجور ملتی ہے، انجیر ملتی ہے، جتنی چیزیں ملتی ہیں ان سب چیزوں کی افادیت بہت زیادہ ہے۔ ہمارے بہت سارے دوست احباب ہیں، ہمارے جو پیشنٹس ہیں جو ٹریٹمنٹ کروا رہے ہیں، وہ سوال کرتے ہیں کہ آپ نے سب کچھ تو بند کر دیا، جو تیزابیت سے متعلق لوگ ہوتے ہیں کہ آپ نے سب کچھ تو بند کر دیا، صرف انجیر سے کیا بنتا ہے؟ میں حیرت میں رہ جاتا ہوں کہ جس چیز کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرما دیا، آپ اس کے بارے میں کیا تصور کرتے ہیں؟ اس کی طاقت کیا ہے؟ اس کی توانائی کیا ہے؟ آپ روٹی کے بارے میں کیا تصور کرتے ہیں؟ آپ روٹی کے جو گندم ہم زمین میں بجائی کرتے ہیں اس کو ایک بچہ اپنی انگلی سے اکھاڑ کے پھینک سکتا ہے، ایک چھوٹا بچہ جو شاید 2 سال کا یا 3 سال کا ہو، اور انجیر کے درخت کو یا کھجور کے درخت کو آپ اور میرے جیسے اگر 100 انسان بھی مل جائیں تو اس کو اکھاڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، کیونکہ اس کی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اب اسی حوالے سے دیکھا جائے تو زیتون اس کی توانائی بہت زیادہ ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ ہمارے استعمال میں نہیں۔ اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ ہماری حکومتوں نے، خاص کر سابقہ حکومتوں نے، عوام کے پاس کچھ نہیں چھوڑا، اس کے پلے کچھ نہیں چھوڑا۔ انہوں نے پاکستان کو بے رحمی کے ساتھ لوٹا، پاکستان کے وسائل کو تیزی کے ساتھ انہوں نے ختم کیا، اور اپنی اشرافیہ، اپنے محلات بھرے، جس سے ایک عام انسان کے پاس کھانے پینے کی چیز کم ہو گئی اور ان کے پاس اس کی مقدار بڑھ گئی، جو کہ ایک سراسر ظلم ہے۔ لیکن چونکہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا، لہٰذا میرے اللہ کو یہی منظور تھا تو وہی ہوا، کیونکہ اللہ پاک جو کہتے ہیں کہ جیسی قوم ہوتی ہے ویسے حکمران مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ اگر یہ قوم اتنی اچھی ہوتی تو یہ بہت پہلے ان سب لوگوں کو ٹھکانے لگا دیتی، اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرتی۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جس سرخ بتی کے پیچھے ان کو لگا دیا گیا، وہ سرخ بتی ان کے لیے موت کے علاوہ کچھ نہیں۔ جہاں پہ ان کی نفسیات کو تباہ و برباد کر دیا گیا، کوئی انسان اپنے حق کی آواز نہیں اٹھا سکتا۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ جس قوم کو آپ چاول، آلو، گوبھی اور بینگن اور کریلے اور چنے کی دال اور ماش کی دال اور دہی اور ٹماٹر اور مالٹا اور اس قسم کی چیزوں کا، فالسا، جامن، اس قسم کی چیزوں کا جس قوم کو استعمال کروائیں گے، اس قوم سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ وہ دلیر فیصلے کرے گی یا اپنی حق کے لیے آواز بلند کرے گی؟ اسپیشلی کٹے کا گوشت کھانا اس قوم کا شیوا، حالانکہ اللہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ بڑے کے دودھ میں شفا اور گوشت میں وبا ہے، بیماری ہے۔ جب سرکار نے فرما دیا وہ چاہے گائے ہو، چاہے وہ کٹا ہو، چاہے وہ بھینس ہو، اس کے کھانے کے بعد آپ کا دل اس کیفیت میں نہیں رہے گا کہ جو اللہ کے ہاں تابع داری کا باعث بنے، اور لیکن یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ وہ آکڑنے کا باعث بنے گا اور اللہ کی نافرمانی کرنے کا باعث بنے گا، کیونکہ جب آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے اوپر عمل نہیں کریں گے، یا میں نہیں کروں گا، چاہے کوئی بھی ایک انسان ہے وہ عمل نہیں کرے گا، وہ نقصان اٹھائے گا، وہ کبھی بھی فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ لہٰذا بیماری سے بچنے کا واحد حل اور اس کی فارمولیشن یہی ہے کہ آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنائیں، اور ان کی زندگی کو ایسے نہیں اپنائیں جیسے وہ کھانا کھاتے تھے، جیسے وہ سوتے تھے۔ اس ٹوٹل فارمولیشن کو اپنائیں گے تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ زندگی میں بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی، یہاں تک کہ اگر آنے والا وقت آپ کے لیے بہت نقصان دہ ہوگا تو اللہ پاک اس کو موو کر دیں گے، اس کو موڑ دیں گے، اس کو آپ کی طرف نہیں آنے دیں گے، کیونکہ اللہ رب العزت کبھی بھی کسی انسان کے ساتھ، کسی بھی انسان کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے۔ اللہ پاک انسان سے اب 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، اور اللہ کبھی یہ نہیں چاہتے کہ میرے انسان کے سر میں بھی درد ہو، میرے بندے کے سر میں بھی درد ہو، اس کو کبھی کسی تکلیف کا سامنا کرنا پڑے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔